میرے عزیز دوستو کہ ہاتھ اور وزیر ہمیں ہماری ہی زمینوں سے بے دخل کرنا چاہتے ہیں یہ رومی سلطنت کو کسی صورت برداشت نہیں کریں گے یہ بات بالکل واضح ہے روگاتوس کوسیس وہ غدار کوسیس وہ ویسے بھی تیخ فور بننے کے لائق ہی نہیں تھا اگر کوئی اپنے ہی قلوں میں رہ کر خود کو محفوظ نہیں کر سکتا تو وہ قلعے کے قابل ہی نہیں ہے ایسا ہی ہے نا میرا مطلب ہمیں گہاتو اور وزیر کے خلاف مل کر ایک ساتھ کھڑا ہونا چاہیے لیکن نکولا دراصل میں گہاتو کے خلاف بغیر کسی وجہ کے ہرگز نہیں جا سکتا میں مانتا ہوں کہ وہ دونوں بہت ہی خطرناک ہیں اصل خطرہ یہ ہے کہ وہ ہمیں تباہ کرنا چاہتے ہیں یہ بات آپ سب کے دماغ میں کیوں نہیں آ رہی آخر